السلام علیکم جی، یہ جی لاہور میں بارش کا سین ہے اور یہ پتنالے کی یہ پوزیشن ہے جس طرح کوئی 4 انچ کا ٹول چل رہا ہو، اور یہ جناب سڑکوں کی حالت ہے، اور یہ بارش بالکل صحیح جم کے برس رہی ہے، اور میرے خیال میں جل تھل ہو گیا سارا، اور یہ گاڑیاں شاڑیاں یہ وہ جو نا سب پانی میں جناب جو نا چل رہی ہے، اور ابھی یہ بیچارہ یہ کھوتڑی والا آ رہا ہے آہستہ آہستہ، اس کا جناب جو نا کیا پوزیشن ہے یہ جناب جو ہے میں تو اس پتنالے پہ رہا ہوں، جو پتنالا پانی بہت رہا ہے نا اس کی پوزیشن دیکھ لو بھائی، زبردست ہے بہت تکڑی بارش ہے جی، بہت تکڑی، لوگ کو انجوائے بھی کر رہے ہیں، کوئی پریشان بھی ہے، لیکن زندگانی اسی طرح مصروف عمل میں گزر رہی ہے۔